बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद सजाद तनोली। दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को मेरा सलाम। इस वक्त मैं जिस शख्सियत के साथ हूं आप सभी जानते होंगे। आजकल ज़ाहिर है सोशल मीडिया का दौर है, वैसे भी उनका नाम जो है बढ़ चढ़ कर बोल रहा है। और भाई बरियाल मनसेरा कहूँ तो अगर ये कहना गलत नहीं होगा, ईद उल फितर के दूसरे दिन उन्होंने जो जंगल में मंगल एक बड़ा इवेंट करके दिखाया। इलाके के लोगों को नहीं सिर्फ पूरे पाकिस्तान को करके दिखाया। पाकिस्तान के बड़े बड़े नाम इस इवेंट में गए हैं। टेनिस के बड़े बड़े नाम जो दुबई तक जाकर खेलते हैं वो इस इवेंट में गए हैं। और इतने कम टाइम में इतना खूबसूरत ग्राउंड उन्होंने बनाया। बातें करनी तो बहुत आसान है, अपनी मदद आपके तहत कोई काम करना हो तो वो बड़ा मुश्किल होता है। दिन रात मेहनत की, अपने इलाके का नाम जो है ऊपर लेके गए। वीसी चेयरमैन मोहम्मद तारिक तनोली जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं। अब हम उनसे कुछ मुस्माना सवाल करेंगे और इस ग्राउंड के हवाले से, इस टूर्नामेंट के हवाले से और आगे कित खूबसूरत बनाएंगे इस ग्राउंड को मज़ीद भी, इस हवाले से भी कुछ मुस्माना सवाल करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं, आइए हम उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी सजाद भाई। सर जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया आज हमें रावलपिंडी शहर में। और मेरी बड़ी ख्वाहिश थी कि भाई बरियाल जाऊँ, कुछ मसरूफियात ऐसी थी, गांव गया हुआ था लेकिन नहीं जा सका। उस लम्बे को जो लम्बा गुजरा है इतना मिस कर रहा हूँ अभी भी कि जाना चाहिए था, जहाँ पाकिस्तान के बड़े बड़े स्टार। सबसे पहले ये बताएं सर कि भाई बरियाल किस तरह सर जी सोचा कि इलाका तनावल में जो है इतना बड़ा नाम जो है भाई बरियाल को, आप चेयरमैन हैं वहाँ सोकाल के वीसी के चेयरमैन हैं, और क्या कहना चाहेंगे किस तरह एक सोच आई कि इस इलाके में एक ग्राउंड बनाना चाहिए? जी सजाद भाई, मैं आपको शुरू से ही स्टोरी सुना दूँ। मैं 2021 तक 2021 तक गांव से थोड़ा सा अलग थलग था, बहुत कम मेरा जाना था, अगर था तो 2-4-5 दिन के लिए था। कोरोना के दौरान जब मैं अपने गांव गया तो मैंने देखा ना यहाँ पे प्ले ग्राउंड है ना कुछ है। जब हमने होश संभाला तो नहीं थे गांव में, इस्लामाबाद आ गए थे। तो वहीं से एक तरीक मेरे जहन में जागी कि अब हम कैसे आगे कैसे चलना, गांव को कैसे आगे बढ़ाएंगे। हमने एक तंजीम की बुनियाद रखी भाई बरियाल यूनाइटेड के नाम से। तमाम यंग लोग मेरे साथ इकट्ठे हुए और यंग लोग जो जिनके पास व्हाट्सएप है वो तो हैं ही हैं, जो गांव की पूरी आबादी है बशमूल ख़वातीन के हमारी माएँ बहनें और जितने भी लोग हैं वो हमारे साथ उसमें हमें डोनेशन देते हैं। ठीक है। तंजीम की बुनियाद रखने के बाद हमने अपनी मदद आपके तहत गाँव में तकरीबन 1 से 1.5 करोड़ रुपए के दरमियान में काम करवाए हैं। इस दौरान मैंने गांव में, चूँकि कोरोना के दौरान मैं 2-3 महीने में रेस्ट था, तो मैंने महसूस किया कि बच्चे गलियों में खड़े होते हैं, यहीं से औरतों का गुजर होता है, तो आपको पता काफ़ी मसाइल होते हैं। और बच्चे जो जा रहे हैं वो हमारे ड्रग्स की तरफ, सिगरेट की तरफ, चर्च की तरफ, नस्वार की तरफ, तो वो एक चीज़ ये होती है कि आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी ना होने के बराबर है गाँव में। वहाँ से मेरे जहन में एक आइडिया है कि जी हमें यहाँ पे प्ले ग्राउंड बनाना चाहिए। मैंने अपनी ज़मीन सबसे पहले वहाँ पे डोनेट की। उसकी वजह ये थी कि हमारी जो लैंड थी वो मुझे सबसे पहले कुर्बानी मुझे देनी थी, क्योंकि वहाँ पे लोगों के साथ इतने धोखे हुए हैं कि लोग इस बात को मानने को तैयार ही नहीं हैं कि कोई यहाँ पे प्ले ग्राउंड बनेगा। वो बहुत इनिशियल स्टेज था। तो इसमें तमाम जितने भी भाई बरियाल यूनाइटेड के यंग लोग हैं, ओवरसीज़ हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, माएँ बहनें, सबका साथ है हमारे साथ। सब ने हमें सपोर्ट किया और उस तंजीम का मुझे उन्होंने 21 में चेयरमैन बनाया भाई बरियाल यूनाइटेड के नाम से। इन बिटवीन इलेक्शन आ गए वीसी के, तो सब ने मुझे प्रपोज़ किया गांव ने, तो मैं आ गया। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं वीसी चेयरमैन बन गया। चेयरमैन मुझे लोग कहते हैं, वैसे मैंने खिदमत ही किया, हम खादमीन में से ही है। और मेरा एम ये था कि हमारे गांव के पीछे को आपको सोचना चाहिए, जहाँ से आप उठ के आते हैं ना। तो मुझे अपने पीछे के लोगों का ख्याल था, वरना सजाद भाई मेरा ज़्यादा टाइम इस्लामाबाद में गुजरता, पिंडी में। तो जब मैंने मैट्रिक वहाँ से किया था अपने गांव से, तो मैं ज़्यादा नहीं रह पाता गांव में ना, जो सच्ची बात है। तो मेरे बच्चे अब नहीं जाएंगे, लेकिन वहाँ पे भी जो बच्चे हैं वो हमारे बच्चे ही हैं। गांव को आगे लेके जाने के लिए, प्ले ग्राउंड के लिए हमने कोशिश की, अपनी जेब से डोनेशन की, इसको अपने दोस्तों से ली, गांव से ली, हमने इसको शुरू किया। फिर आपके जब जहन में ये हो कि नीयत आपकी साफ़ हो तो खुदा की मदद आ जाती है। इसमें अल्लाह की मदद ही है हमारे साथ, और काफ़ी सारे हाथ थे, मेरा अकेला नहीं है, ये पूरा गाँव मेरे साथ खड़ा था।
اچھا سر یہ بتائیں یہ بائی بریال کا یہ گراؤنڈ ہے تقریباً کتنے ٹائم میں یہ جو ہے ایونٹ تک جو کام ہوئے کتنے ٹائم میں ہوئے, مزید آگے اس گراؤنڈ کے حوالے سے کیا کہیں گے, مزید ابھی کام کچھ رہتا ہے یا کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل, گراؤنڈ کا جو کام ہے وہ 21 میں ہم نے شروع کیا تھا اور 6 مہینے میں ہم اس قابل کر لیا تھا اس کو کہ ہم نے پہلا ٹورنامنٹ وہاں پہ آرگنائز کروا لیا تھا. گراؤنڈ میں ڈے بائی ڈے بہتری آتی جا رہی ہے. پھر اس کے اوپر گورنمنٹ نے 3.95 کروڑ روپے کا کانٹریکٹ ہو گیا کے پی اسپورٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے. تو ابھی اس پہ کام اس کی لیولنگ ہو رہی ہے. اس کے بعد گراسنگ ہوگی. ابھی گراسنگ کے بعد وہاں پہ پانی وانی آج ہو گیا, اس کا لائنز آ گئی ہیں پانی کی. اس کے بعد سولرنگ ہونی ہے, سولر وہاں پہ ہونا ہے. اس کے بعد جو اس میں بہتری ہو سکی ہے ہمارے پاس. اور نہ صرف آپ کرکٹ گراؤنڈ ایک بنوایا, آپ نے آپ کے جو جتنی بھی ٹیم تھی ان مبارکباد کی مستحق ہے, اور بڑے بڑے نام جس طرح آئے ہیں ٹینس کے جو ہے اس علاقے میں, کبھی سوچا بھی نہیں تھا کسی نے کہ بائی بریال, کیونکہ عید الفطر سے پہلے یہ ایک جو ہے ہم کہیں گے خوشخبری آ گئی تھی کہ چلو چلو بائی بریال چلو. علاقہ تناول میں تو بڑی بڑی جگہ ہیں اور بھی لوگ کام کر سکتے تھے, لیکن اللہ پاک نے آپ کو جس کام کے لیے چنا ہے, جس طرح آپ نے اپنی تنظیم کا بتایا. تو سر یہ بتائیں اگر ہم نیکسٹ ایونٹ اس گراؤنڈ کے حوالے سے کہ میری کوئی ایک خواہش ہوگی میں خود بھی آؤں تو انشاءاللہ آگے بھی اس گراؤنڈ میں کب تک ایونٹ متوقع ہو سکتا ہے, اور آپ کو مبارک ہو ایک دفعہ پھر کہ جس طرح آپ نے سارا کچھ بتایا. جی تھینک یو ویری مچ سجاد بھائی. گراؤنڈ میں ہم عید الفطر کو کنوینئنٹ ہیں کیونکہ ہمارے جتنے بھی اوورسیز ہیں پردیش میں جتنے بھی لوگ ہیں, میرے لیے آسان ہوتا ہے کہ میں گاؤں جاؤں. اس کے علاوہ جتنی بھی ہماری وی سی ہے یا جتنا بھی تناول ہے, ہماری طرف سے اوپن دعوت ہے. کوئی بھی گاؤں ہے وہ وہاں پہ ہوسٹ کر سکتا ہے. ہم ان کو فیسلٹیز ہمارے جو بس میں ہوگا وہ پرووائڈ کریں گے. تو آپ یہ دیکھیں ہم نے ناممکن کو ممکن کر کے آپ کو دکھایا ہے. ایک ہی ٹورنامنٹ میں پاکستان میں کہیں بھی آپ ظہیر کالیہ سے پوچھیں, خرم چکوال سے پوچھ لیں, فہد میاں چنوں سے پوچھ لیں, جن سے میری بات ہوئی ہے, وہ کہتے ہیں کہیں بھی ایک ایونٹ میں اتنے پلیئرز نہیں کھیلے ہیں. آپ کو پتہ 200 سے اوپر پلیئر تھے. بہت سارے ہمارے نالج میں ہی نہیں ہیں. معروض رشید ان کا نام نہیں لیتے, ارجو کا نام نہیں لیتے. اب دیکھیں نا بہت ساری ہمارے ذہن سے, ہمیں اپنی ٹیم پہ فوکس تھا کہ یہ پلیئر ہیں, تو یہ 200 سے اوپر تھے اور نیشنل لیول کے پلیئر تھے. اس کا مقصد قطعاً یہ نہیں ہم نے اپنے پاس سے خرچ کر کے بھائی بریال کو تو ہم نے پروموٹ کیا ہی کیا, ہم نے تناول کو بھی پروموٹ کیا. میرا تناول بھی پروموٹ ہوا ہے. یہ جو لوگ چھوٹی چھوٹی باتیں کرتے ہیں ان کو میں آج بھی ان کو یہ دعوت دے رہا ہوں, ہم نے آپ کے لیے کیا. ہم آپ سے, آپ ہمارا خون ہے, ہم آپ کا خون ہے, ہم تناول ہیں, ہم نے اپنے پورے خطے کے لیے کیا. تو ہمیں ڈسکریج کرنے کی بجائے انکریج کریں. آئیں اپنے ان لوگوں کو اٹھانے کے لیے ان کو پروموٹ کریں اور ہمارا ساتھ دیں اس میں. ہاں جی بالکل, یہ تھے طارق تنولی صاحب جو وی سی چیئرمین سوکال ہیں. ان کا یہی کہنا تھا کہ اس ٹورنامنٹ میں, اس ایونٹ میں نہ صرف جو ہے 2-4 نام بلکہ 200 سے اوپر بڑے بڑے نام آئے. ظہیر کالیہ, فہد میاں چنو, فرم چکوال, ارجو منصرہ کا تو نام ہے. اس سے بڑے بڑے نام جو انٹرنیشنل سطح پر جا کے جو ہے ٹینس کھیلتے ہیں. بہت بڑا ایونٹ ہوا ہے, بہت کامیاب ایونٹ کیا ہے. یہ کہنا غلط نہیں ہوگا. جو کام انہوں نے کیا ہے, جو اتنی کم مدت میں دن رات ایک کر کے جو ہے نہ صرف تناول کا نام, ڈسٹرکٹ منصرہ کا, پورے ہزارے کا نام اوپر لے کے گئے, پورے پاکستان کا نام لے کے گئے. ان کا بہت شکریہ, انہوں نے جو اپنا قیمتی وقت دیا ہے. طارق بھائی انشاءاللہ آپ سے پھر بھی سر ملاقات ہوتی رہے گی. اینڈ میں پھر یہی کہوں گا اللہ آپ کو خوش رکھے, لمبی زندگی دے. آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور مبارکباد کے آپ مستحق ہیں. اینڈ پہ طارق بھائی کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہم ان سے پوچھتے ہیں کیا کہنا چاہیں گے یہ. جی سر. جب ٹورنامنٹ جی ہمارا اینڈ پہ ہوا تو سیکنڈ ڈے سے ہی تحریک چل گئی کہ جی کار جگہ پہ یہاں پہ بھی گراؤنڈ بن رہا ہے, یہاں پہ. اچھا میں چاہتا ہوں کہ 100 کے حساب سے گراؤنڈ بنے, لیکن جو مجھے محسوس ہوا, ظاہر ہے لوگ محسوس ہو جاتا بندے کو, آج کل بڑی سوشل میڈیا کا ٹائم ہے اور بڑا ٹیکنیکل. ہمیں نیچرلی آگے بڑھنا ہے. یہ نہیں کہ اسپرنگ لگا کے آپ نے اوپر آنا, نیچرلی آگے بڑھنا ہے. بائی بریال تناول کا ایسا ہے, تحصیل دربند کا ایسا ہے, ڈسٹرکٹ مانسیرہ کا ایسا ہے. یہ ایسے ہی ہے کہ انسان کی باڈی کے اندر آپ ہمیں آج کی دل میں اپنا دل ہی کنسیڈر کریں, ٹھیک ہے. تو ہم آپ کا ہارٹ ہیں ڈسٹرکٹ مانسیرہ کا, تو ہمیں اپنے ساتھ جوڑ کے رکھیں. نفرتیں نہ پھیلائیں, محبت کا پیغام دیں. انشاءاللہ پورے ایریے کو ہم نے اوپر لے کے جانا, اور اللہ کرے ہمارے ہاتھ سے. دیکھیں کوئی بھی یہاں پہ نہیں رہا, دنیا ایک دن چھوڑ کے جانی ہمیں. تو اشفاق احمد کی ایک مجھے کال یاد آ گیا کہ اگر آپ نے لمبے عرصے تک جینا تو لوگوں کے دلوں پہ حکمرانی کریں, اور دلوں پہ حکمرانی کرنے کا یہ طریقہ کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں, نفرتیں چھوڑیں, محبتیں بانٹیں. آئیں
ہم کسی قومیت پہ نہیں جاتے ہیں. ہم میں آپ کو اور میرا ایک ہی رشتہ ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ حافظ. ہاں جی بالکل, آپ نے سنا وی سی چیئرمین طارق تنولی, وی سی چیئرمین سکال ہیں, ان کا یہی میسج ہے کہ مل کے رہیں, ایک ساتھ رہیں, مل کے بیٹھیں گے. نہ صرف تناول کو, جب بائی بریال کو اوپر لے کے جائیں گے, لسا نواب بھی اوپر جائے گا, پھڑلا بھی اوپر جائے گا, دربند بھی اوپر جائے گا, اور ڈسٹرکٹ منسہرہ بھی اوپر جائے گا. جب یہ سارا تناول اوپر جائے گا تو پھر پاکستان اوپر جائے گا, آپ کا ہزارہ اوپر جائے گا, پاکستان اوپر جائے گا. یہ تھے جی طارق تنولی. انشاءاللہ مزید بھی ان سے گفتگو کرتے رہیں گے, ان کا انٹرویو کرتے رہیں گے. تب تک اب اپنا فیڈ بیک دینا نہ بھولیے گا. محمد سجاد کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.